السلام علیکم مرکز ویلاگ چینل تما وتی مچار کنو کا وشات گشا یہ ٹیم شما گندگی تے گوما اسپیشل پرسن مودین بلوچ گوما یک جگہ ہیں تا مرو چھ یاتا ہر خود طور پر واجلتی پر مول وادینی صاحب نش کی پریس کلا و دیم داتا اور ایک پرچی ہم دیم داتا گا تے ایک فریادی ایسے تھی آتا جی واجا جیواجا نیسی مشبا چارا گیتے ہیں تے سپیشل پرسن مہدین بلوچ زاگ آئی آئی سک بیمار انتا علاج خاطرہ آئی را کلدار ضرورت تین تمی خاطرہ وہ تی پکار خاطرہ آتا جی پرنس مہدین بھائی تا چی گوشہ گر اوٹے چی مسئلہ ہے چی میں زاگا نہیں کرنی ہوئی وازے بڑھتے ہیں مانا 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 ما فریاد بادی نے صاحب ولا چھ فرمول کے دسروں کو میں پیغام پر تصاری کو کہ یہ پیغام تم دے ما دے ما دے صاحب نے نمبر دے کیا چیز ہے سب توفیق تاو نے بھی کو من امداد بھی قوان من شکر گزار ہوں بس بس ائی راج پا کو جاد کنا گل اٹھا ائی راج صاحب کوئی تر کنا نے کوئی تام سچا لکھ نو نن سنگت کی جگہ نے علاج کرتا دونوں نے صحیح لکھ بھی خرچہ اتا اچھا ٹھیک سر